السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسول الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد محترم حضرات و خواتین اور عزیز بچوں آج الخیر سوسائٹی یاقوتپورہ اور دیر ڈاکٹرز ایسوسی ایشن فار ریلیف اینڈ ایجوکیشن کی جانب سے مفت ہیلتھ کیمپ رکھا گیا ہے جو اقرا ہائی اسکول پر منعقد ہے اور ظاہر بات ہے کہ ہم سب مسلمان ہیں ہمارے کاموں کا آغاز جو ہے اللہ کے کلام سے ہونا چاہیے میں جناب محترم قاری عبدل مننان صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ آئے اور تلاوت قرآن پاک سے ہمارے اس کیمپ کا آغاز کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا صدق الله العظيم محترم خواتین و حضرات ابھی
آپ ڈاکٹر قاری محترم قاری عبدال منان صاحب سے اقرار کلام پاک سماعت فرما رہے تھے. اب میں اس سے پہلے کہ امیر مقامی کو دعوت دوں, تین باتیں آپ کے سامنے پیش ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ یہاں پر آ کر اپنا مشورہ لیں.